دریائے جہلم کا رخ موڑنے اور مقامی آبادی کو درپیش مسائل حل نہ کرنے پر مظفرآباد سے تعلق رکھنے والی کشمیری کمیونٹی نے پاکستان ہائی کمیشن لندن کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ بیورو چیف یو کے غلام حسین آبان کی رپورٹ۔ دریائے جہلم کا رخ موڑنے اور مقامی آبادی کے مسائل پر حکومتی خاموشی، مظفرآباد سے تعلق رکھنے والی کشمیری کمیونٹی سراپا احتجاج، پاکستانی ہائی کمیشن لندن کے باہر احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان نے نیلم جہلم منصوبہ شروع کرنے سے پہلے مقامی آبادی سے معاہدہ کیا تھا۔ نیلم جہلم منصوبے میں سبسڈی مقامی آبادی کا حق ہے، حکومت پاکستان مظفرآباد میں کیے ہوئے معاہدے کی پاسداری کرے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ انہیں کسی ترقیاتی منصوبے سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن حکومت کو مقامی آبادی کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے۔